نامدہ و نصلی اللہ رسول کریم اما بعد فاؤذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ہو اللہ احد اللہ سمد لم یلد ولم یولد ولم یکل اللہ خفوان احد صدق اللہ العظیم و بلگنا لا رسول نبی کریم و نحن و لا ذالگ اللہ من الشاہد من والشاکرین والحمدللہ رب العالمین ان اللہ و ملائکتہو یسلونا لنبی یا ایہا اللہزینہ من صلی اللہ علیہ وسلم حوت السلیمہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ صلاة والسلام علیکہ یا رحمت اللہ علیہ وسلم بہتر سامین اکرام میں نے آپ کے سامنے سورہ اخلاص پارہ نمبر تیس سے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا یہ آپ کے علم میں دیتا چلا جاؤں کہ قرآن حکیم کہ تیس پاروں پر مشتمل ہے یہ میں پارے کی سورہ یہ سورہ ہے اور اس کا مختلف نام مفسرین نے بتائے اسے سورہ اخلاص بھی کہتے ہیں سورہ تفرید بھی کہتے ہیں اسے سورہ نجات بھی کہتے ہیں سورہ توحید بھی اسے کہا جاتا ہے سورہ ولایت بھی اسے کہتے ہیں سورہ معرفت بھی اسے کہتے ہیں اور کے نام سے بھی یہ جانی پہچانی جاتی ہے اس سے پہلے کہ مبارکہ کی فضیلت بیان کی جائے اس کے پس منظر کو جاننا بہت ضروری ہے کفار و مشرقین و عرب پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب بھی ملتے تھے وہ یہی کہتے تھے کہ تمہارے رب کا نصب کیا ہے تمہارے رب کا شجرا کیا ہے تمہارے تمہارا رب کس چیز سے بنا ہوا ہے سونے سے چاندی سے لوہے سے لکڑی سے کس چیز سے بنا ہوا ہے ترہ, ترہ کے سوال کرتے تھے تمہارا رب کیا کھاتا ہے کیا پیتا ہے تمہارے رب مرنے کے بعد اس کے چلے جانے کے بعد اس کا وارث کون ہوگا اس طرح کے سوال وہ کیا کرتے تھے اس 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 زمن میں رب کریم نے سورہ سورہ مبارکہ کو نازل فرمایا اس سورہ پاک کے سلسلے میں پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے گرامی ہے وہ ان کی فضیرت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو شخص اسے ایک بار تلاوت کر لے اسے ایک تہائی قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے اور جو اسے تین بار تلاوت کرے اسے پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے اور ایک دفعہ ایک شخص پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکہ میں آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم مجھے سورہ اخلاص بہت پسند ہے اور میں اس سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں آپ نے فرمایا تو جنت میں جائے گا ترمدی شریف میں اس حدیث کو بیان کروایا گیا تو اس سورت کے حوالے سے قل حو اللہ حو احد کہہ دو اللہ ایک ہے اس کا ترجمہ ہم یوں بھی آسان کر سکتے ہیں اے حبیب تم کہہ دو وہ اللہ ہے ایک ہے یعنی اللہ رب ذوالجلال نے جب سورہ کوثر کی آخری آیت نازل ہوئی تھی اس وقت طار نے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد نرینہ کی وفاق پر آپ کو نشانہ بنایا تھا تان و تشریح کرتے تھے وہ لوگ تو اللہ ربعد جلال نے آپ کی مدافعت فرمائی لیکن جب یہ سورہ نازل ہوئی تو اس صورت میں چونکہ اللہ ربعد جلال پر لوگ تان کرتے تھے ان کا حسب نصب پوچھتے تھے تو اللہ ربعد جلال نے اپنے حبیب کو فرمایا کہ آپ اس طرح کریں اس وقت میں نے آپ کی مدافعت کی تھی اب آپ میری مدافعت کریں تو پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صورت مبارکہ میں حکم ملا ان کو بتا دو میں ایک ہوں ان میں سے کوئی دو کو مانتا ہے یعنی یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو بھی نبی کا بیٹا کہتے تھے وہ سنویت کے قائل تھے کوئی تین کو مانتے تھے یعنی تسلیس کے عقیدہ تسلیس کے قائل تھے عیسائی عقیدہ تسلیس کے قائل تھے یعنی وہ تین خداؤں کو مانتے تھے خدا کو مانتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کا بیٹا مانتے تھے اور حضرت بی مریم کو ان کی بیوی مانتے تھے بعض دفعہ میں سلاسا کے وہ قائل تھے یعنی خدا تعالیٰ کو مانتے تھے اور دمان میں وسیلہ حضرت روح اللہ کو مانتے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو مانتے تھے اور حضرت بی, بی مریم کو مانتے تھے عطا نیم صلاح کے بھی وہ قائل تھے اور مشرقین جو ہے وہ ملائکہ کو اللہ رب الجلال کی بیٹیاں تصور کرتے تھے اور بعد مشرقین قرآن پاک میں واضح موجود ہے آیات میں بعض مشرقین اور کفار جنات کو اللہ رب الجلال کے بیٹی اور بیٹیاں تسلیم کرتے تھے تو اللہ رب جلال نے ان سب کا رد کرنے کے لیے اس سورہ کریمہ کی پہلی آیت میں فرما دیا اے حبیب ان سے کہہ دو کہ میں ایک ہوں کیوں یہ سارا نظام ہستی اگر دو کے ہاتھ میں ہوتا تو کب کا درہم برہم ہو چکا ہوتا میری ذات ایک ہے ان کو بتا دیں کہ میں واحد ہوں یکتا ہوں ازل سے ہوں ابد تک رہوں گا مجھ کو کھانے پینے کی کوئی ضرورت نہیں میں تمام قسم کی ضروریات سے پاک ہوں میں قدیم ہوں میں واجب الوجود ہوں میں مستقل بزات ہوں میں میرے افعال اکمل ترین ہیں میں نظیر مثال شبی سب سے پاک ہوں تمام قسم کی زمان و مکاں میرا احاطہ نہیں کر سکتے اللہ رب الجلا نے اپنے حبیب کے ذریعے یہ فرمایا کہ ان سب کو بتا دو کہ میری ذات ان تمام چیزوں سے ارفا ہے میں جب چاہتا ہوں تو ان کہتا ہوں بس وہ ہو جاتا ہے اور جب چاہوں گا کائنات کو ختم کر دوں گا میرے علاوہ اور کوئی اس جگہ پہ اس دھرتی پہ موجود, اس کائنات میں موجود نہیں میں ہی اس کا خالق اس کا مالک اس کا رب ہوں میری ادویت اور میری ربویت کے لیے رفت اور بلندیاں یہ ساری میری نبویت اور اولویت کو بیان کرنے سے قاصر ہیں اور دوسری آیت کریمہ میں اللہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرما دیا اللہ سمد میں بے نیاز ہوں سمد کے ویسے تو کئی بانی ہیں لیکن وقت کی قلت کے پیش نظر صرف اتنا سا کہوں گا کہ اللہ رب ذوالجلال نے مخلوق کے لیے حاجات اور خواہشات پیدا کی لیکن اپنی ذات کو ان تمام چیزوں سے مبرہ رکھا اللہ رب الجلال فرماتے ہیں کہ میں اپنی میری نہ کوئی حاجات نہ خواہشات اور نہ میں اپنی حاجات اور خواہشات میں کسی کا محتاج ہوں. میں محتاج اللہ باقی ساری مخلوق میری محتاج ہے وہ اپنی حاجات کے لیے مجھ سے رجوع کر سکتی ہیں مجھے اپنی حاجات یا دولتوں کے لیے کسی سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں میں ان سب چیزوں سے پاک ہوں رنگی علی میں نے کسی کو جنم نہیں دیا جو جو مشرقین کہتے ہیں کفار کہتے ہیں کہ اللہ کے بیٹے ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں, فلاں ہیں، میں نے کسی کو جنم دیا میں باپ ہونے سے پاک ہوں باپ کے لیے بیوی بی کا ہونا ضروری ہے اس لیے نہ کوئی میری بی بیوی بی نہ میں کسی کا پاپ ل نہ مجھ سے کسی نے جنم نہ میں نے کسی سے جنم لیا یعنی نہ میرا کوئی باپ ہے نہ میرا کوئی شجرا ہے میں اولاد سے پاک ہوں میں بیوی بی سے پاک ہوں میں والدین سے پاک ہوں کیونکہ یہ سارے رشتے سارے کے ساری چیزیں یہ حادث ہوتی ہیں ممکن ہوتی ہیں اور حادث کے لیے مرنا ضروری ہے حادث کے لیے پیدا ہونا ضروری ہے کیونکہ مخلوق کوئی بھی ہوگی وہ پیدا ضرور ہوگی اس لیے میں پیدا ہونے سے پاک ہوں میں حادث ہونے سے پاک ہوں میں ممکن ہونے سے پاک ہوں میں واجب الوجود ہوں ہر چیز سے میں ان چیزوں سے پاک ہوں غلام جک اللہ حقوف اور کوئی بھی ہستی ایسی نہیں ہے جو میری ہمسری کرے میری برابری کرے مجھ جیسا ہو سکے میں اپنی نظیر اپنی مثال اپنی شبی میں پاکوں جیسا کوئی بھی نہیں جن لوگوں نے جتنے بھی دعوے کیے کبھی انہوں نے کو اپنا خدا بنایا کبھی انہوں نے جنات کو اپنا خدا بنایا کبھی انہوں نے بڑے بڑی ہستیوں کو اپنا خدا بنا لیا کبھی سورج چاند ستاروں کی پوجا کرتے رہے لیکن سب کے سب ان کی آنکھوں کے سامنے بالکل اجل ہو گئے یا ڈھل گئے یا تباہو برباد ہو گئے تو اس صورت میں میری ذات کا کوئی بھی ہم سر نہیں ہے جب کائنات نہیں تھی تو میں تھا جب کائنات نہیں ہوگی تب بھی میں ہوں گا اور میری ذات تمام قسم کے چکو کو شبہات تمام قسم کے نقائص سے بالکل ان پاک ہے میری ذات یکتا ہے بے مثال ہے اور بالکل واحد ذات ہے میرے علاوہ جو کچھ بھی ہوگا اور خدائی دعویٰ کرے گا وہ باطل ہوگا ہاں شرک ہونے کی صرف ایک ہی دلیل ہے دیکھیں وہ قدیم ہے وہ واجب الوجود ہے وہ مستقل بالذات ہے یہ اگر تین چیزیں پائی جاتی ہیں تو جب یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات میں پائی جاتی ہیں اور کسی ذات میں نہیں پائی جاتی جب کسی ذات میں پائی نہیں جاتی تو وہ شرک ہو ہی نہیں سکتا شرک کے لیے معبودیت کا ہونا ضروری ہے یعنی وہ معبود ذات صرف وہی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں حاجات اور خواہشات یعنی استعانت اور استمداد کا طلب کرنا اس کے لیے شرک واقع نہیں ہوتا یہ مجازی بھی ہوتا ہے بعض دفعہ اللہ کے ولیوں سے پیغمبروں سے اللہ کے ولیوں سے بھی انسان مدد طلب کر سکتا ہے اور اللہ کے ولی عطا بھی کر سکتے ہیں جس طرح سورہ مریم میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت بی بی مریم کے پاس آیا سے کہا کہ میں اللہ کا فرشتہ ہوں اور آپ کو بیٹا دینے آیا ہوں تو حضرت بیوی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نہیں کہا کہ کون سا خدا ہے جو بیٹا دینے کے لیے آیا لیکن اسی تناظر میں اور بھی بہت سی حدیثیں موجود ہیں تو ہم رب کریم سے استعانت طلب کر سکتے استمداد کا استمداد اور استعانت کا مستحق صرف رب کریم کی ذات ہے اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں اگر کوئی ان پڑھ آدمی یا کم علمی کی وجہ سے کسی ولی سے کسی قطب غونس سے اگر مدد طلب کرتا ہے تو وہ اس شرک کے زمرے میں نہیں آتی اللہ تعالیٰ کی ذات دعا ہے میری اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اور مجھے اس کو سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ ہے